نعم المولى ونعم النصير، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحة القائلون ولا يحسن معه العادون ولا يؤدي حق المجتهدون الذي لا يدرك بعد الهمم ولا يناله غوص الفتن الذي ليس لصفته حد معدود ولا نات موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود. فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته ووتدى بالصخور ميدان أرضه. ثم الصلاة والسلام على نبي الأمي المكي المدني القرشي الهاشمي الأبتهي مولى ومولى الكونين جد الحسن والحسين بالقاسم محمد الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين، بسم الله الرحمن الرحيم: وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال أحد الظالمين. درود آپ حضرات سے التماس ہے، ایک مرتبہ سورہ حم، تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت کر کے مرحوم محمد محسن کی روح کو اسال کر ایک درود بھیجے محمد والے پروردگار عالم. قرآن مجید میں ارشاد فرما رہا ہے: وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ، اور جب ابراہیم کا امتحان پروردگار عالم نے چند کلموں کے ذریعے سے لیا، اور جناب ابراہیم اس امتحان میں کامیاب ہو گئے، تو پروردگار عالم نے جناب ابراہیم کو لوگوں کا امام بنایا. بحر رحمت کو دیکھتے ہوئے جناب ابراہیم نے خدا کے لیے یہ طلب کیا، خدا سے یہ طلب کیا: کیا یہ عہدہ میری ذریت میں سے، میری اولاد میں سے کسی کو عنایت کرے گا؟ تو پروردگار عالم نے جناب ابراہیم کو خطاب کیا کہ یہ عہدہ ظالموں کو نہیں ملے گا. ابراہیم سلسلہ نبوت میں سرکار مصطفیٰ کے بعد سب سے بڑے نبی کا نام ہے، اور امامت کا عہدہ جناب ابراہیم کو امتحان کی کامیابی کے نتیجے میں ملا ہے. جناب ابراہیم نبی بھی ہیں
جناب ابراہیم رسول بھی ہیں، جناب ابراہیم خلیل بھی ہیں، اور جناب ابراہیم کو اس کے بعد عہدۂ امامت عنایت کیا گیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ عہدۂ امامت ایک بڑا عہدہ ہے کہ جو جناب ابراہیم کو عنایت کیا گیا۔ نبوت، رسالت، خلت اور اس کے بعد امامت۔ اللہ کے یہ عہدے ہیں اور اللہ اپنے مقرب بندوں کو یہ عہدہ عنایت کرتا ہے، لیکن ہر نبی کو یہ عہدہ عنایت نہیں کیا ہے، ہر رسول کو یہ عہدہ عنایت نہیں کیا۔ قرآن مجید کا مطالعہ کریے تو صرف جناب ابراہیم خلیل کو پروردگار عالم نے امام بنایا ہے، اس کے علاوہ کسی کو امام نہیں بنایا ہے۔ جناب ابراہیم اس درجہ امامت پہ فائز ہوئے، اس کے علاوہ کوئی نبی اس درجے پر فائز نہیں ہوا، کوئی رسول اس درجے پر فائز نہیں ہوا۔ تو نبیوں میں سے صرف ایک نبی کو امام بنایا گیا، تو اس عہدے کی بلندی کو آپ محسوس کریں کہ پروردگار عالم نے خلیل کسی کو نہیں بنایا، صرف جناب ابراہیم کو خلیل بنایا، اور خلت کے درجے پہ فائز ہونے کے بعد امتحان میں کامیاب ہوئے۔ امتحان کے کامیابی کے صلے کا نام امامت ہے۔ امتحان کے کامیابی کے صلے کا نام امامت ہے۔ امتحان کے کامیابی کے عوض کا نام امامت ہے۔ یعنی امامت اتنی بلند ہے کہ جہاں امتحان ضروری ہے، بغیر امتحان کے امامت نہیں مل سکتی، تو تاریخ میں یہ جو امام ہیں یہ کیسے امام ہیں؟ انہوں نے کوئی امتحان دیا یا نہیں دیا؟ سرکار مصطفیٰ نے بار بار موقع دیا اور بار بار امتحان میں ناکام ہوتے رہے۔ قرآن کا فیصلہ ہے کامیابی کے صلے کا نام امامت ہے۔ ہم کامیابی کے صلے کو دیکھ رہے ہیں کہ کامیاب ہونا چاہیے، اس کے صلے کا نام امامت ہے۔ ہم جس کو امام مانتے ہیں اس ذات کا نام علی ہے جو ہر امتحان میں کامیاب ہوا اور ہر میدان میں غازی بنا۔ ایک درود بھیجے محمد والا۔ عزیزان گرامی، لا ینالو احد الظالمین، یہ عہدہ ظالموں کو نہیں ملے گا، ظلم کرنے والوں۔ تاریخ بتائے کہ کون ظالم تھا، کون عادل تھا، کون منصف تھا، کون فاسق تھا، کون غاصب تھا اور کون سخی تھا۔
تاریخ بیان دے کہ ظالم کون تھا اور عادل کون تھا، تاریخ بتائے کہ منصف کون تھا، تاریخ بتائے کہ سخی کون تھا، تاریخ یہ بھی بتائے کہ غصب کس نے کیا، تاریخ یہ بھی بتائے کہ انصاف کو تاراج کس نے کیا۔ تاریخ کے دامن میں تمام باتیں پوشیدہ ہیں اور تمام باتیں محفوظ ہیں کہ دنیا کا سب سے بڑا عادل بشریت میں اگر کوئی عادل تلاش کیا جائے تو علی سے بڑا کوئی عادل نہیں ٹھہرے گا۔ تاریخ میں اگر کوئی منصف تلاش کیا جائے تو علی سے بڑا کوئی منصف نہیں ہے۔ لو کثرت لی وسادہ ثم جلست، اگر میرے لیے مسند افتہ بچھا دی جائے تو میں توریت والے کا فیصلہ توریت سے کروں گا، زبور والے کا فیصلہ زبور سے کروں گا، انجیل والے کا فیصلہ انجیل سے کروں گا، قرآن والے کا فیصلہ قرآن سے کروں گا۔ امام کم سے کم چار کتابوں کا عالم تو ہونا چاہیے، ایسا امام نہ ہو کہ جس کو سورہ بقرہ نہ یاد ہو۔ ایک درود بھیجے محمد والا۔ کم از کم یہ جو آسمانی کتابیں ہیں ان کا علم ہونا چاہیے، اور علی فرماتے ہیں کہ مجھ کو کسی بھی کتاب سے فیصلہ کرنے کا حکم دیا جائے اس کتاب سے فیصلہ کروں گا۔ یہ ہے منصف۔ ظالم، قرآن سے پوچھ لیں ظالم کون ہے۔ جناب لقمان نے اپنے بیٹی کو وصیت کی اور وہاں یہ بیان درج ہے، ان الشرک لظلم عظیم، سب سے بڑا جو ظلم ہے وہ شرک ہے، مشرک ہونا۔ آپ بتائیے کہ کون کون مشرک تھا اور کون کون مشرک نہیں تھا۔ صاحب ہم بڑھاتے نہیں ہیں، آپ ہی کہتے ہیں علی کرم اللہ وجہ، اس کا ترجمہ کر دیجیے، علی کرم اللہ وجہ، اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ علی اس چہرے کا نام ہے کہ جس نے کبھی بتوں کا سجدہ نہیں کیا۔ جس نے کبھی بتوں کا سجدہ نہیں کیا، جب وہ آیا تو بت گرے، اور فتح مکہ میں جب پہنچا تو سب سے بڑے بت کو خانہ کعبہ سے اکھاڑ کے پھینک دیا۔ ایک درود بھیجے محمد والے۔ تو امام کے لیے ضروری ہے کہ وہ مشرک نہ ہو۔ یہاں تو ایسے ایسے لوگ ہیں
یہ جو انہوں نے خود بیان دیا ہے کہ میرے جسم میں شرک چوٹی کے مانند چلتا ہے. اب غور کریے اور فکر کریے کہ سب سے بڑا ظلم کیا ہے؟ شرک، بت پرستی. کیونکہ خدا کے مقابلے میں غیر اہلیت رکھنے والے خدا کو تسلیم کرنا، اسی لیے لا پہلے آئے، لا الہ الا اللہ. توجہ کریے گا اس کے اوپر. لا الہ الا اللہ، اللہ و الہ لا الہ کر دیتا کلمہ، لیکن کلمہ کہاں سے شروع ہوا؟ لا الہ الا اللہ، اللہ و الہ لا الہ کر دیتا تو فرق تھا، یعنی اللہ و الہ اللہ خدا ہے، اور لا الہ اب کوئی خدا نہیں ہے، تو اس کا مطلب یہ ہو جاتا کہ اللہ کے مقابلے کچھ لوگ اس کے مقابل میں خدا ہیں. لا الہ یعنی کوئی خدا نہیں ہے، کوئی خدا نہیں ہے، یعنی جن سے خدا میں جو جو لوگ خدا بنے ہوئے ہیں یہ خدا نہیں ہے. یہ شجر خدا نہیں ہو سکتا، یہ پتھر خدا نہیں ہو سکتا، یہ دریا خدا نہیں ہو سکتا، یہ سورج خدا نہیں ہو سکتا، یہ چاند خدا نہیں ہو سکتا، یہ پرندے خدا نہیں ہو سکتے ہیں، یہ ستارے خدا نہیں ہو سکتے، یہ حیوانات خدا نہیں ہو سکتے ہیں، یعنی یہ خدا نہیں ہیں. خدا نہیں ہیں، خدا نہیں ہے مطلب اللہ بننے کی کوالٹی نہیں رکھتے ہیں. دو چیزوں میں فرق ہے، دو چیزوں میں فرق ہے. جیسے ایک نوکری میں کوئی گیا اور وہاں گریجویٹ کی مانگ تھی، سب گریجویٹ تھے، لیکن ایک اس میں تھوڑا تیز ترار تھا تو وہ نکل گیا. ایسا نہیں ہے کہ یہ درخت خدا بننے لائق تھا، اللہ تیز ترار تھا، الیاذ باللہ اللہ نکل گیا، نہیں، بلکہ یہ تمام چیزیں کہ جن کو دنیا خدا تسلیم کرتی ہے یہ خدا نہیں ہیں. یعنی ان کا شعور بھی نہیں تھا، ان کا ضمیر بھی نہیں تھا. ہم تو ایسے کو مانتے ہیں کہ جس نے آنکھیں کھولی ہو تو سرکار مصطفیٰ کو دیکھا ہو. سرکار مصطفیٰ کو دیکھا ہو، غور کریے گا کہ ان تمام چیزوں کو یہ حق حاصل نہیں ہے کہ یہ خدا بنے، کیونکہ خدا وہ ذوات یعنی وہ صفات کہ جن کا ہم ذکر کرتے ہیں کہ وہ حی ہے، وہ مدرک ہے، وہ عالم ہے، وہ متکلم ہے، یہ جو خدا مانے جاتے ہیں ان کے اندر یہ اہلیت نہیں پائی جاتی ہے. لا الہ الا اللہ، تو مکے کی سرزمین پر جب سرکار مصطفیٰ نے قول لا الہ الا اللہ تفلحو کی دعوت دی تو سب سے پہلے کون مسلمان ہوا؟
कौन मुसलमान हुआ? दावत जुल्शीरा में जब सबको बुलाया, अब बुला के खिलाया, अब खुला के जब ऐलान करना चाहा, तो कहा जादूगर हैं, भाग गए। दूसरे दिन बुलाया, अब फिर खिलाया, अब खा लिए तो फिर भाग गए। और तीसरे दिन फिर बुलाया, अब फिर खा लिया, और खा के भागने के चक्कर में लगे थे। अबू तालिब खड़े हुए, डांट दिया, कहा सुनो सुनो, सब बैठ गए, सब बैठ गए। सरकार मुस्तफ़ा ने ऐलान किया कि जो मेरी नुसरत करेगा वो मेरे बाद मेरा वज़ीर होगा, मेरा जानशीन होगा, मेरा खलीफा होगा। कोई नहीं उठा। तारीख कहती है 10-12-13 साल का एक बच्चा उठा। उसने कहा या रसूल अल्लाह, मैं आपकी नुसरत करूंगा। या रसूल अल्लाह, और करिएगा या रसूल अल्लाह, यानी जो जो अली ने कहा है वो मुसलमानों ने माना है। और लेकिन जो जो सरकार मुस्तफ़ा ने कहा है वो मुसलमानों ने नहीं माना है। एक दुरुद भैया मोहम्मद वाला, और करिएगा वो मेरे बाद मेरा वसी होगा, मेरा खलीफा होगा, मेरा जानशीन होगा। उसके बाद रवायत के जुमले हैं कि कौम उठी और उठने के बाद उसने तजाहुक किया, यानी ठट्ठा लिया उसका। सरकार की इस बात, यही रवायत के लफ्ज हैं, फ़काम अल-कौम यतज़ाहिकून, कौम उठी और उठने के बाद उसने मज़ा लिया और अबू तालिब की तरफ निगाह की। ये जुमले हैं रवायत के, तारीख के जुमले हैं कि अबू तालिब को ख़िताब किया, कहा अब तुम अपने बेटे की भी बात सुनो और अपने बेटे की भी इताअत करो। तारिक ने यह नहीं लिखा कि अबू तालिब ने कोई एतराज़ किया हो। अबू तालिब को मालूम था कि विलायत किस शय का नाम है। एक दुरुद भेजिए मोहम्मद वाले में, आप बताइए कि इस्लाम में मुकल्लफ बालिग होने के बाद कितने मुसलमान हैं, और मुकल्लफ होने से पहले कौन मुसलमान हुआ? अला ज़ाहिर हमारा तो अकीदा है कि रसूल बतने मादर थे, रसूल हैं। कम अज़ कम आप बताइए तो कि कौन कौन ईमान मुकल्लफ होने से पहले लाया है और कौन कौन ईमान मुकल्लफ होने के बाद लाया। एक दुरुस्त भेजिए मोहम्मद वाले, कुरान का फैसला है
कि जालिमों तक ये ओहदा नहीं पहुँचेगा। ला यनालो अहदिस जालिमीन, जनाब इब्राहिम ने सवाल किया है कि ये ओहदा मेरी जुर्रियत को मिलेगा, तो परवरदिगार आलम ने सीधा बयान दिया है कि जुल्म करने वालों को ये ओहदा नहीं मिल सकता है। तो दुनिया का सबसे बड़ा गुनाह जो शिर्क है, वो लोगों ने अंजाम दिया है। सिर्फ एक ज़ात है, वो अली की ज़ात है, इसके अलावा कोई नहीं ठहरता है। और सिर्फ ये नहीं कि अली करमल्ला वज है, बल्कि उसी उनवान की गुफ्तगु है, ला फता इल्ला अली, ला सैफ इल्ला जुल्फ़िकार। जिस तरीके से ला इलाहा इल्लल्लाह है, उसी उनवान का ये भी कलमा है, ला फता इल्ला अली, यानी कोई जवान नहीं है। इसका मतलब ये थोड़ी ना है कि कोई जवान नहीं है, कोई जवान मर्द नहीं है। इसका तर्जुमा अरबी जबान में है, ला ला जब आता है ला फता, तो कोई जवान मर्द नहीं है। ला फता इल्ला अली, कोई जवान मर्द नहीं है सवाय अली इब्ने अबी तालिब के। इसीलिए जब रोज़ खंदक सरकार मुस्तफ़ा के खैमे पर उमर इब्ने अब्दवद ने नेज़ा मारा और मुसलमानों को जंग की दावत दी और मुसलमानों के अकीदे की भी बात की कि तुम्हारा ये नज़रिया है और अकीदा है कि अगर तुमने कत्ल कर दिया तो गाजी हो जाओगे और मक्तूल हो जाओगे तो शहीद हो जाओगे, यानी एक काफिर मुसलमानों के अकीदे को ललकार रहा था, लेकिन मुसलमान बैठे हुए थे, कोई ना उठा। वाकदी ने एक शेर जिक्र किया है, उसका तर्जुमा यह है कि मुसलमान ऐसे बैठे हुए थे जैसे इनके सरों पर टायर बैठे हो। ये शेर है कि जैसे इनके सरों पर टायर बैठे, कोई नहीं उठा। सरकार कर कह रहे थे मन लिहाज इल कलम, कौन है जिस कुत्ते के मुकाबले में चला गया। सरकार मुस्तफ़ा कह रहे थे मन लिहाज इल कलम, कौन है जो इस कुत्ते के मुकाबले में जाए। अब सरकार ने कह दिया था तो कुत्ता है ही है। फिर भी नहीं उठे, अकीदा इतना कमज़ोर था। बज़्म रिसालत में बैठने के बाद रसूल के निकले हुए कलमात का भी भरम नहीं रखते थे। अली उठे, सिर्फ अली उठे और गए
حج آنے کے بعد واصل جہنم کیا، کس کو؟ اسی کو جس نے رسول سے گستاخی کی تھی. واصل جہنم جب ہوا تو سرکار مصطفیٰ نے فرمایا ضربۃ علی یوم الخندق افضل من عبادت الثقلین. علی کی ضربت خندق کے روز تمام جہان کے عبادتوں سے بہتر تھی. تمام جہان کے عبادتوں سے بہتر تھی، یعنی ایک ضربت، جب ایک ضربت کا اتنا وزن ہے کہ تمام کائنات کی عبادتیں ہلکی پڑ جائیں، اور علی کی ایک ضربت، یعنی علی اپنے جسم ظاہری کی طاقت کو ظاہر کرے تو بس آخری کلام ہے. یعنی جسم جو ہے اس کے ظاہری طاقت کی یہ عظمت ہے کہ تمام کائنات کی عبادت پہ بھاری ہو جائے، یعنی یہ جسمانی طاقت ہے علی کی. تو علی کی روحانی طاقت کیا ہوگی؟ ابن عباس کہتے ہیں، ابن عباس کہتے ہیں کہ اگر میں سورہ فاتحہ کی تفسیر کروں تو 70 اونٹوں پہ بار کیا جائے تو کم پڑے گی. ایک درود بھیجیے محمد والے. اسی لیے تمام قرآن کو فاتحے میں جمع کیا گیا ہے، اور فاتحے کو بسم اللہ میں جمع کیا گیا ہے، اور بسم اللہ کو بے میں جمع کیا گیا ہے، اور بے کو بے کے نقطے میں جمع کیا گیا ہے. اور علی فرماتے انا نقطتو تحت الباء، میں بے کے نیچے کا نقطہ ہوں. یہ صرف سرکار مصطفیٰ کو سمجھنا ہے تو علی مرتضیٰ کو سمجھنا پڑے گا. ایک درود بھیجیے محمد والا. یہ تو تمام گفتگو ہے، یہ کتابی ہے، کتابی، ہم انسان ہیں، آنکھوں سے بھی دیکھنا چاہتے ہیں. تو اس کا ثبوت مسجد النبی میں ملے گا، مسجد النبی روضہ رسول کے ساتھ ستون ہے، ستون سریر ہے، ستون حرس ہے، اور ستون وفود ہے. مسجد النبوی میں روضہ رسول جہاں ہے وہاں پر یہ تین پلر ہے، ستون پلر کو کہتے ہیں، ستون سریر، ستون وفود، اور ستون حرس. ستون سریر، سریر عربی میں کہتے کرسی کو، کرسی کو، یعنی ستون سریر اس لیے کہا جاتا ہے
کیونکہ سرکار ختمی مرتبہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں تشریف فرما ہوتے تھے. اس کے بعد دوسرا ستون ستون حرس, عربی میں حرس کے معنی ہیں محافظ کے. یہاں کون بیٹھتا تھا؟ یہاں مولا متقیان علی ابن ابی طالب علیہ السلام. اور تیسرا ستون ہے ستون وفود, وفود مطلب لوگ یہاں بیٹھ کے منتظر رہتے تھے. مسجد میں نبوت کا کام ہوتا تھا, رسالت کا کام ہوتا تھا. غور کریے گا, نبوت کا اور رسالت کا. لوگ آتے تھے تو لوگ جب آتے تھے تو سرکار سے مل لیتے, نہیں سرکار اور لوگوں کے درمیان علی رہتے تھے. ڈائریکٹ نہیں ہے. ارے صاحب جب مسجد میں ڈائریکٹ نہیں ہے تو کیسے ہر جگہ ڈائریکٹ معاملہ ہو جائے گا؟ کم سے کم وہ مسجد تو بتا رہی ہے. ستون حرس کہا اس لیے علی بیٹھے رہتے تھے, تو سرکار سے کوئی بات نہیں کر سکتا تھا. یعنی جو رسالت نبوت کی جو تجلی تھی اس کی بنیاد پر کوئی سرکار سے گفتگو نہیں کر سکتا تھا. یہ روایت ہے باقاعدہ, سوائے علی کے. یعنی عام بات چیت کرنی ہو تو علی چاہیے. غور کریے گا آپ, عام بات چیت یہ روایت کے جملے. اور مسجد میں جگہ بھی معین ہے کہ علی بیٹھتے تھے. تو صاحب جب آپ مسجد میں نہیں مل سکتے ہیں کہ جہاں عام ہے معاملہ, مسجد وہ جگہ ہے جہاں عام ہے معاملہ, وہاں بھی سرکار نے خاص بنا دیا. مسجد عام جگہ ہے, غور کریے گا. ایک ہی سب میں سب کھڑے ہو گئے, نہ غریب رہا نہ امیر رہا, نہ گورا رہا نہ کالا رہا, نہ شہر والا رہا نہ دیہات والا رہا. وہاں بھی سرکار نے اہتمام کر دیا کہ اگر مجھ سے ملنا ہے تو علی کے پاس آؤ. تو جب مسجد میں سرکار کے پاس بغیر علی کے نہیں جا سکتے تو بعد مصطفیٰ دین مصطفیٰ بغیر علی کے کیسے مل سکتا ہے؟ ایک درود بھیجے محمد والے محمد. تمام لوگ دعا کرتے رہیے کہ خدا ہمیں حج کی سعادت نصیب فرمائے, تاکہ جا کے آپ ملاحظہ فرمائیں اس فضیلت کو, خود اپنی آنکھوں سے دیکھ کے آئیے. مسجد نبوی اور جہاں یہ دو لوگ بیٹھتے تھے, یہ روایت ہے, ما بین قبری و منبری روضۃ من ریاض الجنہ, جو میرے قبر اور میرے روضے کے درمیان کی جگہ ہے وہ جنت کی کیاری ہے. مسلمان آج لائن لگاتا ہے, مسلمان آج وہاں لائن لگا کے دو رکعت نماز پڑھنا چاہتا ہے. بتائے کون سی جگہ ہے جہاں سرکار مصطفیٰ
आली बैठते थे वही जगह है दुरूद भाई मोहम्मद वाले में। आज मुसलमान लाइन तो लगा रहा है लेकिन गौर नहीं कर रहा है, गौर नहीं कर रहा है कि हम ये जो मजमा लगाए हैं इस मजमे के दरमियान क्या क्या चीज़ें पोशीदा हैं। तो इमामत की गुफ्तगु है और अजीम ओहदा है। तीन अब्दुल्ला सन 60 हिजरी में थे, किसी ने कोई बयान नहीं दिया सवाए फरजंदे बतूल के। सवाए फरजंदे बतूल के यजीद की बयत कि जो गुफ्तगु आई तो बरमला कहा कि यजीद शराबी है, यजीद लोगों को कत्ल करता है, यजीद अलल एलान गुनाह करता है, मिसली लाइबाओ मिसलो, मेरे जैसा यजीद जैसे की बेयत नहीं कर सकता। उसके बाद चले आए, वली से कहा दिन में बताऊंगा। उसके बाद सामान सफ़र बांध लिया, हुसैन ने सामान सफ़र बांध लिया क्योंकि हुसैन इमाम है, इमाम बुलंदी का नाम है, इमाम पस्ती को नहीं तस्लीम कर सकता। और 28 रजब को मदीने को छोड़ दिया। इमाम ज़माना फरमाते हैं अस्सलाम अला नाज़हीना अनिल अवतान, चंद जुमले आप मुलाहिज़ा फरमाएं कि सलाम हो उन लोगों के ऊपर कि जिनको वतन से ज़बरदस्ती निकाल दिया गया। रसूल के एक सहाबी हैं जिनका नाम है उरवा गफ्फारी, तारीख़ ये कहती है कि वो बिजली के कड़कने की आवाज़ नहीं सुन सकते थे, लेकिन जब 28 की शब आई है मोहल्ले बनी हाशिम से गिरिया हुआ, मोहल्ले बनी हाशिम में जब ये कोहराम बरपा हुआ तो घबरा के उठ गए, अपनी जौजा से पूछने के क्या कयामत आ गई, तो जौजा ने जवाब दिया नहीं कयामत नहीं आई है, ये अली की बेटियां हैं जो मदीने को छोड़ रहे, ये अली की बेटियां हैं जो मदीने को अलविदा कह रही हैं। आप गौर करें कि काफिला तैयार हुआ, हुसैन ने उस शहर को अलविदा कहा कि जिसमें नाना रसूल की मज़ार थी, हुसैन ने उस शहर को अलविदा कहा जिसमें माँ जहरा की कब्र थी, हुसैन ने उस शहर को अलविदा कहा कि जिसमें भैया हसन की लहद मौजूद थी, हुसैन ने मदीना छोड़ दिया और मदीने से मक्के आए, और यही वो अय्याम है कि हुसैन मक्के में क़याम पज़ीर रहे। और जब 9 ज़िलहिज्जा आई तो हुसैन ने मक्के को छोड़ दिया।
حسین صاحب شریعت کا نام ہے، حسین مکے سے جا رہا ہے، حسین حج کے فرائض کو چھوڑ کے جا رہا ہے، منا کے میدان کی حسرت رہی ہوگی کہ حسین جا تو رہے ہو، لیکن اس منا کے قربانی کے فضیلت فرائض کو کون انجام دے گا، اس منا میں قربانی کے فریضے کو کون انجام دے گا؟ تو شاید یہ کہا جائے حسین اس فریضے کو انجام دیں گے، لیکن وہ منا کا میدان نہ ہوگا، کربلا کی سرزمین ہوگی، 18 برس کا کڑیل جوان آگے آگے ہوگا، اور حسین اپنی قربانی کے پیچھے پیچھے ہوں گے، ارباب عزا حسین حج کے فرائض کو چھوڑ کے جا رہے ہیں، صفا و مروہ کے درمیان سعی کا ایک فریضہ ہوتا ہے کہ جس کو جناب حاجرہ نے ادا کیا تھا، لیکن یہ فریضہ حسین چھوڑ کے تو جا رہے ہیں، لیکن کربلا کی سرزمین پر حسین اس فریضے کو ادا کریں گے، جب ششماہا حسین کے ہاتھوں میں ہوگا، 7 مرتبہ آگے انا للہ و انا الیہ راجعون، 7 مرتبہ پیچھے انا للہ و انا الیہ راجعون، رزن بقضا ہی ارباب عزا طواف کے بھی فریضے کو حسین چھوڑ کے جا رہے ہیں، طواف کا فریضہ بھی ادا کیا جائے گا، جب دکھیاری بہن حسین کے جنازے پہ آئے گی، حسین کا جسم زخمی ہوگا، کوئی ایسی جگہ باقی نہ ہوگی کہ جہاں حسین کے جسم نے زخم کو نہ چکھا ہو، تمام جسم زخمی ہوگا، تمام زخم جسم پارا پارا ہوگا، بہن طواف کرے گی کہ کوئی جسم ایسی جگہ تلاش کرے جو میرے بھیا کا زخمی نہ ہو، علی لعنت اللہ علی القوم الظالمین و سیعلم الذین ظلموا ایام قلب ینقلبون، پروردگار عالم حق محمد و آل محمد اس قلیل سی عبادت کو قبول فرما، پروردگار عالم حق محمد و آل محمد جو مریض ان کے شفائے کاملہ جل عنایت فرما، پروردگار عالم حق محمد و آل محمد جو پریشان حال پریشانی رب فرما، پروردگار عالم حق محمد و آل محمد حاضرین و بانیان کی دلی حاجات مستجاب فرما، تمام مشکلات رب فرما، کہ رزق میں خیر و برکت عنایت فرما، تمام دنیا اور آسمانی بلاؤں سے محفوظ فرما، پروردگار عالم حق محمد و آل محمد جو بے روزگار ان کو روزی عنایت فرما، برسر روزگار ان کے رزق میں خیر و برکت عنایت فرما، بے اولاد ان کو اولاد نرینہ کی نعمت عنایت فرما، جو مشتاق حج و زیارات ان کو مشرف فرما، پروردگار عالم حق محمد و آل محمد امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما، حضرت کے اعوان انصار میں شمار فرما، حضرت کو ان سے راضی اور خوشنود فرما، پروردگار عالم حق محمد و آل محمد جس مرحوم کے لیے مجلس عزا منعقد ہوئی ان کی مغفرت فرما، ان کے درجات میں بلندی عنایت فرما، جوار معصومین میں جگہ عنایت فرما، پروردگار عالم حق محمد و آل محمد امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما، اللہ متقبل منا انک انت السمیع العلیم، سمیع الدعاء، ماشاءاللہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین، آپ حضرات سے التماس، ایک مرتبہ سورہ ہم 3 مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت کر کے مرحوم محمد محسن اور جملہ مرحومین کی روح کو اسال کریں۔